अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दास्ताक। इक़्तिदार की रस्साकशी और ताकत की जंग में कुलिया एक ही है, मुखालिफ को पिछाड़ो चाहे जिस हद से गुजरना पड़े। फॉर्मूला एक ही है कि पावर इज़ पावर, यानी ताकत की इस जंग में हथियार सिर्फ ताकत है और जहां ये हथियार कमज़ोर पड़े वहां और ताकत का इस्तेमाल ही जीत की ज़मानत है। मुल्क की सियासी उफ़क़ पे पावर पॉलिटिक्स अब अपने आखिरी पावर प्ले में दाखिल होती दिखाई दे रही है, जहां रियासत के ताकतवर हलकों को एक सियासी जमात और एक रियासती इदारे अदलिया की जानिब से मुसलसल मज़ाहमत का सामना है और हर गुजरते दिन के साथ इस मज़ाहमाना रविश में शिद्दत आती दिखाई दे रही है। अदालत ताकतवर हलकों की इदारों में गैर आइनी मुदाखलत को लेकर तबले जंग बजाए हुए है और माजी के बरक्स ताकतवर हलकों की मंशा के मुताबिक चलने को तैयार नहीं है, बल्कि वो अदालती शख्सियात जो माजी की इस्टेब्लिशमेंट की गैर कानूनी सरगर्मियों में मुसालहाना खामोशी इख्तियार किए हुए थी, आज वही अनासर इस्टेब्लिशमेंट के सबसे बड़े नाकिद बने हुए हैं। और तासुर यह है कि अदालतें मखसूस जमात के लिए दिल में नरम गोशा रखे हुए हैं। शायद यही वजह है कि अब तक बानी पीटीआई, तोशाखाना, तोड़ फोड़, 190 मिलियन पाउंड जैसे मुकदमात समेत और उनकी जमात के मुतादिद रहनुमा और कारकुनान 9 मई केसेस में मंतकी अंजाम को नहीं पहुँच पाए हैं, जिस पर इस्टेब्लिशमेंट उन्हें देखना चाहती थी। गुज़श्ता रोज़ तहरीक इंसाफ के सदर चौधरी परवेज़ इलाही की ज़मानत और उसके बाद अब साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी की मुमकिना ज़मानत और आने वाले दिनों में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी समेत पीटीआई के गिर्द कमज़ोर पड़ता हुआ शिकंजा इस वक्त ताकतवर हलकों के लिए बड़ा चैलेंज बना हुआ है, जबकि दूसरी जानिब खुद तहरीक इंसाफ मज़ाहमाना रविश तर्क करने के लिए तैयार नहीं है। गुज़श्ता रोज़ पार्टी के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ़ हसन पर नामालूम अफराद के हमले के बाद पीटीआई के इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ बयानिए में मज़ीद शिद्दत आती दिखाई दे रही है। आज ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से 190 मिलियन पाउंड केस में बानी पीटीआई से मुलाकात और मुलाकात के बाद जो प्रेशर हुआ उसमें बैरिस्टर गौहर हों, उमर अयूब हों, रऊफ़ हसन हों, आज़म सवाती हों, वो क्या नैरेटिव लिए हुए हैं ख़ास तौर पे रऊफ़ हसन पर हमले से मुताल्लिक, ज़रा उसी झलक आपके सामने रखता है। जो उसकी जिंदगी पे अटैक हुआ है उसका तस्करा हुआ है। खान साहब ने उस पे दुख, अफसोस और गुस्से का इजहार किया है। हम ये मुतालबा करते हैं कि FIR तो रजिस्टर हो चुकी है, दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज हो और इसकी जॉइंट इन्वेस्टिगेट करे। मुतालबा करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस पे सो मोटो ले। किस कानून के तहत हुआ है, किस आइन के तहत हुआ, कौन है करवाने वाला, क्या कोई पूछेगा उसको, क्या उसको कमरा अदालत में बुलाया जाएगा कि वो जवाब दे? ये सो ऑब्वियसली ये एक प्रॉपर ऑर्केस्ट्रेटेड प्लान था जिसके तहत ये मेरे ऊपर जो असैसिनेशन अटेम्प्ट है वो कराई गई। जो FIR लॉन्च की है इस्लामाबाद पुलिस ने, उसको हम लोग रिजेक्ट करते हैं, कंडेम करते हैं। उस FIR में दहशतगर्दी नाम की कोई चीज ही नहीं, ये दहशतगर्दी नहीं थी और क्या थी। हम डिमांड करते हैं अदलिया से कि ये केसेस जुडिशल, ये रऊफ हसन साहब का केस, इस पे जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। जो गैर कानूनी कदम उठाया गया, मैं उसकी शदीद अल्फाज के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन की हैसियत से मजम्मत करता हूँ। और अगर कोई एक आदमी जो इसका जिम्मेदार है, उससे पूछना चाहता हूँ कि क्या हासिल करना चाहते हो आप पाकिस्तान के अवाम से। अब ये वो नैरेटिव है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लिए हुए है। रऊफ़ हसन पर होने वाले अटैक पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस इल्ज़ाम को हुकूमत कैसे ज़ायल कर रही है, जो FIR के इंदराज का है, तहकीकात से मुताल्लिक है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने ऑन द फ्लोर ऑफ सेनेट आज क्या कहा, ज़रा वो आपको दिखाता है। रऊफ़ हसन साहब के अपने बयान के मुताबिक जो उन्होंने दिया, मन्नूआन FIR दर्ज कर ली गई। अब उनकी जो तस्वीर CCTV कैमरा से या जो को वीडियोस वायरल हुई हैं उनसे लेके उनको फोरेंसिक लैब में और नादरा की लैब्स में भिजवाया गया है कि अगर वो नेशनल डेटाबेस से वो ट्रेस हो सकें तो वो ट्रेस हो जाएंगे। हुकूमत बिल्कुल इस वाक़े की पूरी संजीदगी के साथ तहकीक कर रही है और करेगी। हमें इस बात का दुख और अफसोस है, हर शहरी जो है वो मोतबर है। अब एक तरफ पावर पॉलिटिक्स के इस खेल में इल्ज़ामात और जवाबन इल्ज़ामात, जवाब शिकवा जारी है, तो दूसरी तरफ जो जुडिशरी की तरफ से इस वक्त रेजिस्टेंस का सामना कंसर्न क्वार्टर्स को करना पड़ रहा है। लगता ये है कि फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट भी इसके लिए एक मौसर प्लेटफॉर्म के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है, क्योंकि सेनेट इजलास के अंदर ही जिस तरीके से जुडिशरी को पैगामात दिए गए, गुज़श्ता रोज़ फैसल वोडा की तकरीर हो या आज दीगर सेनेटर्स इंक्लूडिंग तलाल चौधरी, आज़म नज़ीर तारड़, उससे लगता यह है कि एक ख़ास तरीके से हुकूमत ये नैरेटिव दे रही है कि जुडिशरी इस वक्त जो कर रही है वो ठीक नहीं कर रही है, वो जस्टिफाइड नहीं है। कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो मिसक्रिएंट्स भी हैं। क्या बातें की गई, ज़रा वो भी आपको दिखाते हैं।
पूरी दुनिया में तौहीन अदालत का कानून जिसमें स्कैंडलाइज करना है, रेडिक्यूल करना है, ये मुहज्जब दुनिया में खत्म हो चुका है। मेरा वकील बनने को कोई तैयार नहीं था कि इसलिए कहते थे कि केस तो बिल्कुल इसमें कुछ नहीं है, तौहीन अदालत तो बनती नहीं है, लेकिन हम अदालत को नाराज नहीं कर सकते क्योंकि उनका मूड खराब है आपके बारे में। आईने पाकिस्तान मेरे इंतहाई मोहतरम काबिल इज्जत जजेस की इज्जत के हवाले से गुफ्तगू नहीं करता है, बल्कि वो अवामी नुमाइंदों की इज्जत के हवाले से भी गुफ्तगू करता है। ये जो टेलीविजन की स्क्रीन पे रिमार्क्स का खेल सुबह से शाम तक चलता है, जहां हमारी इज्जतें इनफरादी नहीं मुश्तरका इज्जतें, उनकी पगड़ियां उछाली जाती हैं, उसके हवाले से हम किसी पे बात नहीं कर सकते। अगर तौहीन की आप बात करते हैं, तौहीन का कानून ऐसे बनाए ना, आप यहां बैठे कि तौहीन किस किस पे लागू होती है, किस किस पे लागू नहीं होती। अब इसमें एक कंपोनेंट जुडिशरी वर्सेस एस्टैब्लिशमेंट का कंपोनेंट है, दूसरा एस्टैब्लिशमेंट वर्सेस अ पर्टिकुलर पार्टी वाला कंपोनेंट है। सबसे पहले ये जुडिशरी से मुताल्लिक जो मामला चल रहे हैं और जो मज़ाहमत वहाँ से आ रही है, इस पर बात करेंगे। इस वक्त साबिक चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी पाकिस्तान बार काउंसिल हसन रज़ा पाशा साहब ने हमें ज्वाइन किया हुआ है। हसन रज़ा पाशा साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, सबसे पहले तो आज जिस अंदाज में सेनेट में तकारीर हुई और गुज़श्ता रोज़ फैसल वाटर साहब ने भी रिस्पॉन्ड किया, अब तासुर ये है कि जुडिशरी इस वक्त एक मज़ामत का इस्तारा बनी हुई है, या जो इंटरवेंशन है या मेडलिंग है या इंटिमिडेशन की बात की जाती है जजेस की तरफ से, अब लग ये रहा है कि वो जुडिशरी जिसके बारे में तासुर था कि वो इस्टाब्लिशमेंट का दस्ते रास्त बन के फैसले करती है या फैसले सुनाती है, आज वो एंटी इस्टाब्लिशमेंट स्टांस लिए हुए है। अब क्या आप इसको इसी कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं? और फिर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, रात में एक नोटिफिकेशन आया और वो पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी पैमरा की तरफ से था, जिस पर कहा गया कि ये जो अदालती रिमार्क्स है, प्रोसीडिंग्स है जिसमें जजेस रिमार्क्स देते हैं, उन रिमार्क्स को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर नशर ना किया जाए। ये हो क्या रहा है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुस से रऊफ़ हसन साहब का जो वाक़या हुआ है उसकी पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ और हुकूमत वक्त से भी ये मुतालबा करता हूँ कि उनके जो मुल्ज़मान हैं उनको गिरफ़्तार करें और उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई जो भी बनती है वो हो। अब आता हूँ आपके सवाल की तरफ, जो आपने ये फरमाया कि पैमरा का कल नोटिफिकेशन आया और उसमें जो जिस तरह कोर्ट के मामलात को रेगुलेट करने के हवाले से सहाफ़ियों पे ये पाबंदी आयद कर दी गई कि वो जो मैटर सब जुडिस है उस पे कोई अपनी रिपोर्टिंग नहीं दे सकते, माँ सिवाय उसके कि कोई जजमेंट आए तो वो फिर रिपोर्ट कर सकते हैं। देखें, पैमरा रेगुलेटर है, उसके पास बड़े वसी इख्तियारात हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और सब को रेगुलेट करने के, लेकिन उसमें उन्होंने देखना ये है कि क्या किसी ने गैर कानूनी तौर पे, गैर आइनी तौर पे या आउट ऑफ कंटेक्स्ट कोई रिपोर्टिंग की है, तो फिर तो रेगुलेटर का काम है कि वो उसको रेगुलेट करे, जस्टिफाइड है। लेकिन जब एक कोर्ट की प्रोसीडिंग्स हैं और कोर्ट ने मना नहीं किया, कोर्ट ने जो ऑब्जर्वेशंस दी एज इट इज़ वो रिपोर्ट कर दी गई इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे भी और प्रिंट मीडिया पे भी, तो मैं नहीं समझता कि आप उसको इस हवाले से रेगुलेट कर सकते हैं। हाँ, अगर उसमें कोई ऐसा सब्सटेंस लेकर आए जो कोर्ट ने भी ऑब्जेक्शन किया हो कि हमने ये नहीं कहा, इस प्रोसीडिंग्स में ऐसी कोई बात नहीं हुई, लेकिन ये चूँकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे टिकट चला या प्रिंट मीडिया पे ये बात आई है, तो फिर रेगुलेटर का काम है कि वो हरकत में आए। तो मैं समझता हूँ कि ये जो पाबंदी है ये कोई इतनी मुनासिब नहीं है और सहाफ़ियों का जो आइनी हक़ है आर्टिकल 19A के तहत जो इज़हारे राय की आज़ादी है वो सल्ब करने के मुतरादफ़ है। तो इसको राइटली सहाफ़ी तंजीमें जो हैं वो एतराज़ात कर रही हैं और ऑब्जेक्ट कर रही हैं। सुनने में ये भी आया कि वो इसको अदालत में चैलेंज करने भी जा रही है। अच्छा देखिए पाशा साहब, अब अदालती फैसला तो अपनी जगह पर, मतलब अदालत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अगर कोई रिलीफ आ रहा है या 9 मई केसेस में उस तरह से स्क्रू टाइटन अप नहीं हो रहा जैसा हुकूमत चाहती है या एग्जेक्टिव चाहती है, वो अपनी जगह पर, लेकिन जो रिमार्क्स की हद तक मामला है, यानी इसका मतलब ये कि अदालतों से जो आने वाले रिमार्क्स हैं वो भी किसी जगह पर अच्छे नहीं लग रहे हैं या पसंद नहीं किए जा रहे, नापसंद किए जा रहे हैं। तो टेंशन की फ़ज़ा तो है इस वक्त जुडिशरी में और फिर मुक़्तदरा के अंदर।
جی عموماً آپ نے دیکھا ہوگا کئی ایسے سینسٹیو کیسز آتے ہیں جس میں فاضل جج صاحبان خود ہی میڈیا کو کہہ دیتے ہیں کہ آپ نے اس کو رپورٹ نہیں کرنا، اور یہ جب تک یہ معاملہ سب جوڈس ہے آپ اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کر سکتے. اور پھر ظاہر ہے وہ ریسٹریننگ آرڈر جب انہوں نے زبانی بھی دے دیا تو صحافی اس کا احترام کرتے ہیں اور اس کو ڈسکس نہیں کرتے اور نہ ہی اس کی کوئی رپورٹنگ کرتے ہیں. لیکن جب عدالت نے پرسوں واقعی کچھ ایسے ریمارکس تھے جو اور ٹکٹ چلے اور میڈیا نے اس کو ہائی لائٹ کیا، اس میں لگ رہا تھا کہ کچھ ایسی سخت زبان معزز جج صاحب نے استعمال کی ہے. تو یہ میرا خیال ہے یہ پریروگیٹو جج صاحب کا ہی ہونا چاہیے کہ اگر جذباتی ہو کہ انہوں نے کوئی بات کر دی اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کے منصب کے خلاف ہے تو وہ خود ہی روک سکتے ہیں، یا اگلے دن ہیئرنگ کے دوران کہہ سکتے ہیں کہ آئندہ میرے کوئی بھی آبزرویشن یا ریمارکس آئیں تو آپ نے اس کو رپورٹ نہیں کرنے. لیکن اگر ایز اٹ از رپورٹنگ ہوتی ہے تو رپورٹر جو ہے، جو کنسرن رپورٹر ہے اس عدالت کا، وہ اپنے میڈیا کو یا اپنے ادارے کو جو بھیج رہا ہے اس پہ اگر کوئی ایڈ یا ڈیلیٹ نہیں ہوئی ایز اٹ از بھیج رہا ہے تو وہ اس پہ تو کوئی مجھے پاشا صاحب یہ بتائیے گا سر. دیکھیے اب ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، سینٹ کے فلور پر جو تقریریں ہوئیں پرٹیکولرلی کل فیصل ووڈا صاحب کی ہوئی، آج طلال چودھری صاحب کی اور دیگر لوگ کر رہے ہیں وہ کنٹیمپٹ پروسیڈنگز کے حوالے سے، اور ظاہر ہے جس پہ فیصل ووڈا صاحب کو بلایا ہوا ہے، مصطفیٰ کمال صاحب کو شو کاز نوٹس ایشو ہوا ہے. دوسری طرف ایک پٹیشن اور بھی چلی گئی کورٹ میں ایڈوکیٹ میاں داؤد کی، جس پہ توجہ دلائی گئی رؤف حسن صاحب کے سٹیٹمنٹ کی طرف اور عمر ایوب کے سٹیٹمنٹ کی طرف کہ یہ کنٹیمپٹ کرتے ہیں تو یہاں پہ کوئی شو کاز یہ معاملہ نہیں ہوتا. اور دریں اثنا پھر رؤف حسن صاحب کے ساتھ یہ پرابلم ہو گیا، کل کا بڑا انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہے. یہ کنٹیمپٹ پروسیڈنگز والے معاملے کو لے کر بھی اس وقت لگتا ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ یا ایگزیکٹو اور جوڈیشری آر ناٹ آن دا سیم پیج. کیا کلائمیکس آتا ہوا دیکھ رہے ہیں آپ آنے والے دنوں میں کو سچویشن کو کلائمیکس کی طرف بڑھ رہی ہے؟ دیکھیں آج کچھ تقاریر سینٹ پاکستان میں ہوئیں وہ بھی سنی، اور اس میں بھی عدلیہ کے حوالے سے کچھ باتیں کی گئیں. ظاہر ہے ہر ایک کو اپنے دکھ اور تکالیف ہیں، اور جب وہ اپوزیشن میں تھے ان پہ جس طریقے سے جو ان کو ٹائٹ کیا گیا وہ اپنا انہوں نے جو ہے اظہار کیا اور باتیں کی، وہ اپنی جگہ پہ بھی یقیناً تلخ حقیقتیں ہیں جن کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. لیکن اس کو جواز بنا کے آپ جو آج کی اپوزیشن ہے اس کی سکرو ٹائٹ نہیں کر سکتے اور نہ کرنے چاہیے. آپ کو بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے. یہ جو سلسلہ پنگ پانگ کا ہے اس کو ختم ہونا چاہیے، تاکہ کل اگر آج اپوزیشن کا کل میں وہ مثلا اقتدار تھا پہنچتی ہے تو کل وہ اپنے بدلے نہ لینا شروع کر دے تو یہ تو پھر نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے. میرا یہ خیال ہے کہ کیا ریگولیٹرز ان پولیٹیکل پرسنالٹیز کو روک سکتے ہیں کہ یہ عدلیہ کے خلاف نہ بات کریں، چونکہ عدلیہ خود اپنے ڈیفینس میں کوئی پریس کانفرنس نہیں کر سکتی، پریس سٹیٹمنٹ نہیں دے سکتے. جی اور ظاہر ہے پارلیمان کے فلور پر تو ویسے پارلیمنٹیرینز کو استثناء حاصل ہے نا کہ ان پر تو کوئی پروسیڈنگز نہیں ہو سکتی، اس پہ تو کوئی عدالتی کارروائی بھی نہیں ہو سکتی، اور پہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. پاشا صاحب I have to quickly wind it up here sir، مجھے بریک لینے کا کہا جا رہا ہے. بہت بہت شکریہ پاشا صاحب، بہت شکریہ. ڈسپائٹ یور بزی اسکیجول یو ٹک سم ٹائم آؤٹ فرام یور اسکیجول سر، بہت شکریہ. بریک لیتے ہیں، لیٹس ٹیک اے ویری کوئک شارٹ بریک. اور اس ساری سچویشن کا ایک پولیٹیکل سائڈ بھی ہے، پولیٹیکل اینگل بھی ہے. یہ جو کلائمیکس دکھائی دے رہا ہے کیا اس کا کوئی اینٹی کلائمیکس بھی ہے؟ اس وقت سینئر صحافی تجزیہ کار عامر ضیاء صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم عامر ضیاء صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے. عامر ضیاء صاحب سب سے پہلے تو بڑا سادہ سا سوال ہے سر، یہ جو پاور پالیٹکس ہے تاثر یہ ہے کہ اب اپنے فائنل پاور پلے میں داخل ہو گئی ہے، اور اگر فائنل پاور پلے ہے تو ظاہر پاور پلے میں تو مار دھاڑ ہوتی ہے. تو کیا یہ توقع کی جائے کہ اب مزید یوز آف پاور ہوگا تمام فریقین کی جانب سے، جو اس پاور پالیٹکس کے فریقین ہیں وہ مزید یوز آف فورس کریں گے؟ صحیح کہ ہمارے ملک میں تو سیاست میں کلائمیکس ایک عرصے سے چل رہا ہے، کم از کم 2 سال ہو گئے، اور مسلسل ہماری جو سیاست ہے وہ کشیدگی کا، محاذ آرائی کا شکار ہے. اور کیونکہ محاذ آرائی کا شکار ہے تو اینٹی کلائمیکس آ کے نہیں دے رہا کہ جہاں پر جو ہے کہ آپ کے نرو ذرا سے سیٹل ہوں
اور آپ کو یہ لگے کہ چیزیں جو ہے کسی ایک سمت میں جا کے سیٹل ہونے جا رہی ہیں. تو ایک مسلسل تناؤ ہے, کشیدگی ہے کہ جو جاری و ساری ہے. آپ یاد کریں کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کے خاتمے سے پہلے شروع ہوئی تھی, پھر اس کا ایک سائیکل بنا کہ جب ان کی حکومت ختم کی گئی, اس کے بعد سے پھر متواتر جو ہے ہم ایک ہی اس میں ہے کہ اب کیا ہوگا, اب کیا ہوگا. اور وہ اب کیا ہوگا والا جو ایک سلسلہ ہے ہماری گفتگو میں, تجزیہ کار ہوں, عوام ہوں, خواص ہوں, سب کے ذہنوں میں یہی سوال ہے کہ جی یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا, اور ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا لوگوں کو کہ کس کروٹ بیٹھے گا. جی تو عامر ضیاء صاحب, یقیناً بلین ڈالر کویسچن یہی ہے کہ اب کیا ہوگا یا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا. حالات کو دیکھ کر آپ کو کیا تاثر ملتا ہے کہ کیا ریاست اپنی پالیسی کو یا اسٹریٹجی کو ریوزٹ کر رہی ہے, یا اثر نو جائزہ لیا جا رہا ہے حکمت عملی کا, جس کے بعد کوئی تبدیلی بھی آ سکتی ہے؟ دیکھیں ابھی تک تو جو محسوس ہو رہا ہے کہ جو بھی بڑے پولیٹیکل پلیئرز ہیں ان میں سے کوئی بھی اپنی اسٹریٹجی کو ریوزٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, چاہے وہ حکومت ہو, چاہے وہ حزب اختلاف ہو, چاہے وہ ہمارے ادارے ہوں. اور یہی بڑی بدقسمتی ہے کہ لگ رہا ہے کہ پاکستان کی سیاست ایک بند گلی میں داخل ہو گئی ہے. ایک طرف تاثر پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ ہم اگر جتنی مزاحمت کریں گے, جتنا زیادہ ہم جو ہے, اور ظاہر ہے کہ ان کے پاس چوائسز بھی لمیٹڈ ہیں, تو یہی ہمارے لیے ایک راستہ ہے. جو ادارے ہیں وہ سمجھتے ہیں وہ 9 مئی کو بھولنے کے لیے, بھلانے کے لیے تیار نہیں ہے کہ وہاں سے آگے بڑھنے کا راستہ بنے. حکومت وقت جس میں نون لیگ خصوصی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی بھی حصہ ہے کسی نہ کسی طرح سے, تو وہی سمجھتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہیں دوبارہ سے رابطے بحال ہوتے ہیں تو ابھی جو ہماری ریلیونس ہے کہیں وہ ختم نہ ہو جائے. تو انہیں بھی سوٹ نہیں کرتا کہ پی ٹی آئی میں اور اداروں کے درمیان جو محاذرائی ہے, کشیدگی ہے, وہ کم ہو. اصولی طور پہ تو ہونا ہی چاہیے کہ جی بائی دا بک چلنا چاہیے. بائی دا بک یہ ہوتا ہے کہ جی آپ جو آئین و قانون کہتا ہے اس کے حساب سے چلیں تو غالباً ہمیں اتنی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر جو قوت ہے, اور اس کو آپ کوئی بھی قوت کہہ لیں, سیاسی قوت ہے, ہماری حکومت کی قوت ہے, کہ وہ تھوڑا سا چیزوں کو تھوڑا سا نہیں, کافی حد تک جو ہے مینیپولیشن بھی ہو رہی ہے. اس کے اندر جو ہے الزام لگ رہا ہے کہ جی ریاستی جبر کا استعمال ہو رہا ہے. دوسری طرف سے الزام بھی لگ رہا ہے کہ جی غیر جمہوری رویے ہیں. سب تمام لوگ جو ہیں بالکل اس بات پہ ڈٹے بیٹھے ہوئے ہیں, جمے ہوئے ہیں کہ اپنی جگہ سے ہلنا نہیں ہے. اور لیکن مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ جب کیونکہ یہ ریوزٹ نہیں کر رہے جیسا کہ آپ نے فرمایا, تو اس گڑھے کو گہرے سے گہرا کر رہے ہیں. اچھا دیکھیں, گزشتہ 2 روز سے عامر ضیاء صاحب, گزشتہ 2 روز سے سینٹ اجلاس کے اندر جس طرح کی تقاریر دیکھنے کو اور سننے کو ملی ہے, جوڈیشری کو ہدف تنقید بنایا جا رہا ہے ٹریری بینچز پر بیٹھے ہوئے سینیٹرز کی طرف سے. اور اس سے تاثر یہ بھی ہے کہ جوڈیشری نے جو ایک کائنڈ آف ایک طبل جنگ بجایا ہوا ہے یا اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو لیا ہوا ہے, پرٹیکولرلی اسلام آباد ہائی کورٹ ہو یا لاہور ہائی کورٹ ہو, تو وہاں سے بہت ریزسٹنس آ رہی ہے مقتدر حلقوں کو. اور پھر ظاہر ہے ایک مخصوص جماعت کی طرف سے تو آئی رہی ہے, انہوں نے بھی ایک نیریٹو لیا ہوا ہے. تو یہ جوڈیشری اور ایک پرٹیکولر پارٹی یہ پریشر بڑھائے ہوئے ہیں یا یہ ریزسٹنس دے رہے ہیں, اور اس ریزسٹنس کا حل کیا ہے؟ کیا مزید دباؤ ہے, کاؤنٹر پریشر ہے, کاؤنٹر یوز آف پاور ہے؟ بڑا افسوس کی بات ہے کہ ہم جوڈیشری کو کبھی حکومت کے ساتھ کلب کرتے ہیں اور کبھی ہم حزب اختلاف کے ساتھ کلب کرتے ہیں, یعنی کہ جوڑتے ہیں. اصولی طور پہ اور دنیا بھر میں ہوتا ہے کہ جوڈیشری, اور ہمارے ملک میں بھی کہا جاتا ہے کہ جی انڈیپینڈنٹ ہے, خود مختار ہے, اور وہ جو فیصلے کرے گی وہ کسی کی پسند یا ناپسند پہ نہیں کرے گی بلکہ آئین و قانون کے مطابق کرے گی. اب ہوتا یہ کہ جس کے خلاف فیصلہ آ رہا ہوتا ہے, جس کے خلاف ریمارکس ہوتے ہیں, وہ متاثر ہوتا ہے. کبھی آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی بہت زیادہ نالا ہوتی ہے, وہ الزام لگاتی ہے کہ جی باعث ہے جوڈیشری میں, اور جب جوڈیشری کا فیصلہ جو ہے حکومت وقت کے خلاف آتا ہے تو وہ یا اداروں کے خلاف آتے ہیں تو وہ شاکی ہو جاتے ہیں. جب پی ٹی آئی اقتدار میں تھی تو یاد کریں کہ پی ٹی آئی یہ کہا کرتی تھی, ایک طرف الزام لگتا تھا کہ جی پرو گورنمنٹ ہے, کہ جب پی ٹی آئی کے خلاف فیصلے آنا شروع ہوئے تو جوڈیشری کی بڑا مسئلہ ہے. اور اس کو اس طرح کے میرے خیال میں سب سے بڑی ضرورت میڈیا کو بھی ہے, ہمارے اداروں کو, سیاسی جماعتوں کو ہے کہ ہماری اعلیٰ عدلیہ کو خدا کے لیے متنازع نہ بنائیں. جتنا متنازع بنائیں گے تو آپ ملک کی خدمت نہیں کر رہے. زور یہ ہونا چاہیے کہ جی جو بھی فیصلہ ہو قانون اور انصاف کے مطابق, اور ظاہر ہے کہ کوئی اندھیر نگری نہیں ہے کہ وہ خلاف قانون بات کرے. یہ باقی ہوتا ہے کہ ہمارے جیسے ترقی پذیر ممالک میں جب کسی کے ساتھ ظلم زیادتی ہوتی ہے, اور وہ ظلم و زیادتی حکومت میں آپ کو پتہ ہے بعض اوقات کتنا ایک رعونت ہوتی ہے, تو لوگوں کے پاس آخری ریزورٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ عدلیہ کے پاس جائیں, اور عدلیہ جو ہے اس وہاں پہ ریلیف مل رہا ہوتا ہے. تو اگر آپ اس ریلیف کے بھی خلاف ہیں, آپ اس بات کے بھی خلاف ہیں کہ وہاں سے ریلیف بھی نہیں ملنا چاہیے. عامر صاحب قطع کلامی کے لیے معذرت, اس وقت ایک تاثر ہے نا, تاثر یہ ہے کہ جوڈیشری میں ایک پرٹیکولر پارٹی اور اس کے بانی کے لیے
सहूलत कारी का किरदार अदा किया जा रहा है, या उनके दिल में कोई नरम गोशा किसी जगह मौजूद है जो बाइस तकलीफ है हुकूमत के लिए भी और मुक्तदर हलकों के लिए भी? क्या ये तासुर मेरे सवाल है कि शहबाज शरीफ साहब पर, उनके दीगर जो औलाद थी, इसी तरह नवाज शरीफ साहब पर, नून लीग के और बड़े रहनुमा, उन पर बड़े बड़े बदनवानी के मुकदमात थे। वो मुकदमात चुटकी बजाते में खत्म हो गए। तो क्या हम ये समझें कि जी जुडिशरी के दिल में उनके लिए नरम गोशा था, या हमारी उसका एक काउंटर आर्गुमेंट है ना कि नैब की तरफ से या प्रोसिक्यूशन इतनी वीक थी, नैब ने खुद आके कहा कि हम इस केस को आगे फॉलो अप नहीं करना चाहते, परसू नहीं करेंगे। मैं यही अर्ज कर रहा हूँ ना कि कोई ना कोई कानूनी जवाज होता है ना किसी को छोड़ने के लिए, ठीक है ना। तो इसी तरह यहाँ पर भी हमने क्यों समझ लिया कि खाकम बदहन अदलिया जो है वो किसी के साथ और किसी के खिलाफ असूली तौर पर नहीं होना चाहिए। आप मुझे बताएं, जो रिसेंट अगर ऐसा होता, आज देखिए पीटीआई की क़यादत के कितने लोग जेल में हैं, और मतलब है जहाँ पे रिलीफ मिलना है हमारे यहाँ, जो वहां पे इल्जाम लगता है कि जी इन्वेस्टिगेशन अच्छी नहीं थी, प्रोसिक्यूशन अच्छा नहीं था, उसी तरह जो है उसका बेनिफिट जो है पीटीआई के लोगों को भी हो रहा है। अगर वो बेनिफिट नून लीग को हो रहा था तो उस पर तो इतराज नहीं हो रहा था। आप ये देखें कि जब पीटीआई की हुकूमत भी थी तब भी ये इल्जाम लग रहा था बड़ा, एक मैं समझता हूँ प्रोपेगेंडे के लिहाज से नून लीग में एक बड़ी खासियत है कि वो फौरन जो है वो जुडिशरी के खिलाफ महाज बना लेती है। और ये आज का रवैया नहीं है, बाकायदा इन्होंने तो चढ़ाई भी की थी, तारीख का हिस्सा है कि जी सुप्रीम कोर्ट पे अगर किसी को हमले की शहादत नसीब हुई है तो वो जो है नून लीग थी। तो अब अगर ये रवैये होंगे, मेरे ख्याल में आज को धीमा करने की जरूरत है। आज को धीमा इसी तरह किया जा सकता है कि बाय द बुक चलें, ताकि अदलिया को भी और इसी तरह हमारे जो इदारे हैं, हमारे सिक्योरिटी के इदारे, उन्हें भी मुतनाज़ा नहीं बनाना, फौज को नहीं बनाना, आईएसआई को नहीं बनाना। तो उसके लिए हम सबको अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। यहाँ पर टू रॉन्ग्स कैन नेवर मेक राइट ना सर, मतलब जिसको सूट कर रहे होते हैं, हालात फेवर करते हैं, वो ठीक होता है। जहाँ पर उसकी मुखालिफत में जाते हैं वहाँ पर तनकीद होने लगती है, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि इदारा कौन सा है। मेरा सर पर्टिकुलर सवाल ये है कि गुज़श्ता रोज़ हमने देखा चौधरी परवेज़ इलाही की जो है वो ज़मानत हुई और ज़मानत पर वो रिहा हो गए। उसके बाद अब ये कयास किया जा रहा है कि हो सकता है कि एक और बड़ी शख्सियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो भी रिहा हो जाए, जिसके बाद एक और कॉन्स्पिरेसी थ्योरी भी इस वक्त है और वो -1 से मुताल्लिक है कि क्या को -1 हो रहा है, ये एक गेम प्लान का हिस्सा है, या वाकई ये प्रेशर अल्टीमेटली कंसर्न क्वार्टर्स के ऊपर अदलिया की तरफ से ये जमानतें देकर बढ़ाया जा रहा है? देखिए, जमानत जो है ना हमारे आईन और कानून में हक हासिल है ना, एक डकैत को भी मिल जाती है। एक मतलब है हत्या कि अगर वो बड़े बड़े मुकदमात होते हैं, वहां पे आप जराइम होते हैं, वो जो कहते हैं ना कि वायलेंट क्राइम होते हैं, उसमें जमानत मिल जाती है आपको। तो फिर यहाँ पे तो कुछ सियासी नौयत के केसेस हैं, घड़ी चोरी का मुकदमा है और फला मुकदमा है, तो ये इसमें जमानत का बिल्कुल इम्कान है। या मतलब है जैसे भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रद्द किया केस, वो जो उनकी एक मुबैना साहबजादी का केस था इमरान खान के, तो ये वो केसेस हैं कि खुद मतलब है कि ट्रिवियल केसेस जिसको मैं कहता हूँ कि ये मतलब है कि उस बुनियाद पे बने थे। तो अगर यहाँ पे लोग निकल आते हैं तो वो आईन और कानून के मुताबिक होंगे, उसमें हमें इतनी क़यासराई की जरूरत नहीं है। और क्या माजी में हमारी तारीख उठा के देखें कि हिज़्ब इख्तिलाफ के लोग पकड़े गए, वो कुछ बरस जेल में रहे, उसके बाद निकल आए, 6 महीने कोई रहा, कोई साल रहा, कोई 2 साल रहा, क्योंकि हमारे यहाँ सियासी नौयत के केसेस बनाए जाते हैं। और उसका शिकार जरदारी साहब भी हुए, उसके शिकार नवाज शरीफ साहब भी हुए, और आज की तारीख के अंदर जो है वो पीटीआई और उसके रहनुमा हैं। तो अगर ये होता है, अच्छा इसमें -1 मैं नहीं कह सकता कि -1 होगा, माइनस क्या होगा। असल बात ये कि पाकिस्तान में जो हमें जरूरत इस बात की कि आप जो है इन मसलों को हल कैसे करते हैं। अगर -1 करके आप समझते हैं कि पाकिस्तान की कंट्रडिक्शन दूर हो जाएंगे, हमारे माशी हालात दूर हो जाएंगे, बेहतर हो जाएंगे, और पाकिस्तान इस मईशत के जो माशी भंवर में फंसा हुआ है उससे निकल जाएगा, ये हुकूमत जो है मकबूल हो जाएगी, तो ऐसा तो नहीं होगा, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा कंटेंट है। लास्टली वेरी मिर्जा साहब, लास्टली एंड वेरी क्विकली, ये रऊफ हसन साहब के साथ गुज़श्ता रोज जो बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ, उसके ऊपर आज एक प्रेशर था, उमर अयूब साहब भी आए, आजम सवाती भी, खुद रऊफ हसन साहब ने बात की। दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट साइड। अगर तो किसी ने पॉलिटिकल इंटेंशन के तहत ऐसा किया है जैसा कि इल्ज़ाम लग रहा है, तो भी प्रॉब होना चाहिए। अब कोई नामालूम अफराद थे, कहाँ से आए, तहकीकात होनी चाहिए, मुकदमे का इंदराज बिल्कुल फेयर अंदाज में इंक्वायरी आगे बढ़नी चाहिए। How do you see this कि this isn't happening for the first time, पॉलिटिकल एंटिटीज़ के साथ इस तरह का, पर्सनैलिटीज़ के साथ ही होना और शहर इक़्तिदार के अंदर होना, और उसके बाद मुकदमे का इंदराज, FIR और ये वो। How do you see this matter? मैं बिल्कुल एक तो आपसे मुत्तफ़िक़ हूँ कि गैर जानिबदार बिल्कुल साफ शफाफ तहकीकात होनी चाहिए। बड़ा काबिल मुज़म्मत किस्म का ये वाक़या हुआ है,
اور کسی بھی سیاستدان یا کسی بھی شخصیت کے ساتھ شہری کے ساتھ قابل مذمت ہے. اسلام آباد کو ہم سمجھتے آئے ہیں, میں خود رہا ہوں کئی برس وہاں پر, کہ بڑا محفوظ شہر ہے. اگر وہاں پر یہ ہو رہا ہے تو کیوں ہو رہا ہے؟ حکومت کی لمحہ فکری ہے کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں جی ایف ڈی آئی ہے یہاں پر, لیکن آپ پیغام یہ جا رہا ہے پاکستان سے کہ یہاں تو کوئی محفوظ نہیں ہے. یہاں پہ اگر کراچی میں اسٹریٹ کرائم ہو رہے تو اسلام آباد میں اس طرح کے حملے ہو رہے ہیں, تم کیا دنیا کو پیغام دے رہے؟ کوئی معمولی بات نہیں ہوئی ہے, اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. اور ظاہر ہے کہ اگر ڈاکٹر حسن صاحب سے آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے, ان کی خیالات سے اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن آپ کسی بھی سیاسی شخصیت کے ساتھ اگر لوگوں کو شبہ بالکل ایک جائز ہے کہ جی جب آپ کے آرگیومنٹ ختم ہو جاتے ہیں تو پھر آپ تشدد پہ اتر آتے ہیں. ذمہ داری حکومت کی ہے کہ جی آپ انشور کریں پاکستان میں قانون کی بالادستی ہو, یہاں پہ شہری محفوظ ہوں, لیکن ہمارے ملک میں نہیں ہے, اسلام آباد میں محفوظ نہیں ہے, کراچی میں محفوظ. عامر ضیاء صاحب سینئر صحافی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے اب سے کچھ دیر بعد ایک بڑی پریس کانفرنس ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے. اس پریس کانفرنس سے متعلق معاملات کا جائزہ لینے کی کوشش کریں گے. توقع ہے کہ اب سے کچھ دیر بعد ایک بڑی پریس کانفرنس ہونے جا رہی ہے اور اس پریس کانفرنس میں باقاعدہ طور پر جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد یا الہاد یا جو اپوزیشن کی جو تحریک ہے جسے تحریک تحفظ آئین پاکستان کا نام دیا گیا ہے اس میں باقاعدہ طور پر شمولیت کا اعلان کریں گے. اور اس بارے میں مولانا فضل الرحمان سے مذاکرات کے کئی ادوار ہوئے اور اس میں اسد کیسر نے بڑا کروشل رول پلے کیا. ان کے ساتھ محمود خان اچکزئی جو پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ ہیں, جنہیں تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ کے طور پر بھی نامنیٹ کیا ہے اپوزیشن کی 6 پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے, انہوں نے بڑا رول پلے کیا. اور اب فائنلی پاکستان تحریک انصاف یا تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے یہ سب لوگ مل کے مولانا فضل الرحمان کو قائل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ مولانا بھی اس تحریک میں فعال کردار ادا کریں. گزشتہ رات اسد کیسر نے نجی ٹی وی چینل کے ایک پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے اس بات کا اندیا دیا تھا اور بتایا تھا کہ مولانا فضل الرحمان ہماری تحریک کو جوائن کرنے جا رہے ہیں. یہ باعث تعجب یہ غیر معمولی بات اس لیے ہے کہ ماضی میں مولانا فضل الرحمان پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ یا پی ڈی ایم کی کو لیڈ کرتے رہے ہیں بطور پی ڈی ایم سربراہ. ان کو یہ کریڈٹ ہے ان کے کہ انہوں نے حکومت کو گھر بھیجا جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی. پی ڈی ایم نے ایک موو چلائی, اس کے بعد ووٹ آف نو کانفیڈنس آئی اور مولانا فضل الرحمان بڑے پر اعتماد اور پر تیقن ہو کر یہ کہا کرتے تھے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی طاقت سے حکومت گھر نہیں گئی بلکہ ہماری طاقت سے, پولیٹیکل فورسز کی طاقت سے, جمہوری قوتوں کی طاقت سے حکومت گھر گئی ہے. اور پھر ظاہر ہے پارلیمان کے فلور کے اوپر ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس آئی اور جمہوری انداز کے اندر ایک پروسیس مکمل ہوا. اب وہی مولانا فضل الرحمان 8 فروری کے انتخابات کے بعد اسمبلیوں کو جعلی قرار دے رہے ہیں, حکومت کو جعلی قرار دے رہے ہیں, مینڈیٹ کو چوری شدہ قرار دے رہے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک دوبارہ انتخاب نہیں ہوتا ہے تب تک یہ اسمبلیاں جعلی ہیں, مینڈیٹ جعلی ہے, حکومت کے پاس یہ استحقاق نہیں ہے کہ وہ بطور ایگزیکٹو ملک کے معاملات کو چلائے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کیا ٹی او آرز ہیں, کن ٹی او آرز کے اوپر مولانا فضل الرحمان کے ساتھ یہ اتحاد ہوتا ہے, یہ الحاق ہوتا ہے اور پھر آگے چل کر کیا اسٹریٹجی ڈیوائز کی جاتی ہے. کیونکہ مولانا نے آلریڈی 1 ملین مارچ اناؤنس کیا ہوا ہے, ان کی اپنی موومنٹ چل رہی ہے. یہاں سے پاکستان تحریک انصاف جلسے اناؤنس کر رہی ہے, اسلام آباد میں ایک جلسے کے لیے درخواست دی ہوئی ہے کہ F9 پارک میں 9 جون کو ایک جلسہ کرنا چاہتے ہیں. آلدو ابھی تک جو تاریخیں دی اس کے اوپر نہ تو انتظامیہ کی طرف سے گو ایڈ ملا اور نہ ہی اس انداز میں کچھ جلسہ پریکٹیکلی ایگزیکیوٹ ہو سکا. لیکن جب مولانا فضل الرحمان جیسی پارٹی جس کے پاس اسٹریٹ پار ہے, ماضی میں مولانا فضل الرحمان کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کو تنقید کرتے ہوئے کن القابات سے پکارا جاتا رہا, بانی پی ٹی آئی کو کیا کہا جاتا رہا, بطور پارٹی کو کس انداز میں غیر سیاسی قوت قرار دیا جاتا رہا, وہ سب کے سامنے اور آن ریکارڈ اسٹیٹڈ پوزیشن ہے مولانا فضل. اور پھر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اور بانی پی ٹی آئی کی جانب سے مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کو اور مولانا کو کن القابات سے نوازا گیا وہ بھی آن ریکارڈ ہے. اس کے بعد یہ دونوں پارٹیز کا ایک ساتھ مل کر کسی موومنٹ کو چلانا, کیمپین کرنا, ظاہر ہے یہ بھی دیکھنے کے قابل ہوگا. ابھی ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی جانب سے 9000 سمیں ان افراد کی جو نان فائلر ہیں وہ فائنلی بلاک کر دی گئی ہیں. یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اس پر بات کریں گے. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی جانب سے نان فائلرز کی 9000 سمیں اب تک بلاک کی جا چکی ہیں. اس سارے معاملے کے اوپر پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی اپنے آپ کو ڈسٹنس کیے ہوئے ہے کیونکہ ٹیلکوز کے اعتراضات ہیں, ٹیلی کام کمپنیز تحفظات کا اظہار کر رہی ہیں اور معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ تک بھی پہنچا ہے. تاہم پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی یہ پلی لیتی ہے کیونکہ پارلیمان کے اندر اس حوالے سے بات ہوئی ہے
حکومت کا یہ فیصلہ ہے، قانون سازی ہے، تو قانون سازی کے عمل میں پی ٹی اے از باؤنڈ ٹو ڈو اٹ، اس کو ایگزیکیوٹ کرنا ہی کرنا ہے۔ تو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی تو اس پروسیس سے ڈسٹنس یہاں تک کر رہی ہے کہ حکومت کا فیصلہ ہے، قانون ہے، اب ہمیں تو اس پر عمل درآمد کرانا پڑے گا، جبکہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آج ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب، جنہوں نے 2 روز پہلے اس حوالے سے ایک سٹے دیا تھا، انہوں نے بھی اس سٹے کے اوپر اپنا موقف واضح کر دیا ہے کہ سٹے سمز بلاک کرنے سے متعلق نہیں ہے، بلکہ سٹے اس لیے ہے تاکہ جو درخواست گزار ہیں ان کو تحفظ فراہم کیا جا سکے، اور مرکزی اپیل سمیت تمام تر معاملہ ایک ساتھ ہی دیکھیں گے۔ تو یہ معاملہ تو کلیئر ہو گیا کہ سمیں بلاک کرنے کا جو فیصلہ ہے وہ ان فیلڈ ہے، اور یہ جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہہ دیا، اور اس کے بعد گزشتہ روز 3550 سمیں بلاک کی گئی، اب تک کل بلاک شدہ سموں کی تعداد 9000 ہو گئی، اور جسٹس عامر فاروق کا یہ کہنا تھا کہ ہم سمجھ حکومت معاشی طور پر جو قبلہ درست کرنے کے لیے بڑی فوکسڈ ہے اور اس کے لیے اقدام لینا ہی پڑے گا۔ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچے، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل، اپنا رکھیے خیال، اللہ حافظ۔